नुआए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। सिविक्स एंड कम्युनिटी मैनेजमेंट का एक अहम मौजू जो है वो फ़र्द और मुआशरे का बाहमी ताल्लुक़ है। अगर हम इस ताल्लुक़ को समझना चाहें तो इसको आसानी तौर पर इस तरह कहा जा सकता है कि फ़र्द और मुआशरा लाज़िम व मलज़ूम है। यानी कि अगर फ़र्द ने अपनी वजूद को कायम रखना है और अपनी सलाहियतों की नशोनुमा करनी है, अपने लिए तरक्की और खुशहाली का कोई तसव्वुर हासिल करना है या अपनी कामयाबी के किसी मानी और मफ़हूम को हासिल करना है, तो ये उस वक़्त तक मुमकिन नहीं है जब तक वो एक मुआशरे से मदद हासिल ना करे या मुआशरे का वो रुकन ना बने। और इसी तरह अगर एक अच्छा मुआशरा तश्कील पाना है या एक अच्छा मुआशरा जब इंसानी तरक्की और खुशहाली की ज़मानत समझा जाना है, तो फिर ये उस वक़्त तक मुमकिन नहीं है कि जब फ़र्द जो है वो अपना किरदार अदा न करे। इधर फ़र्द और मुआशरे का जो बाहमी ताल्लुक़ है वो इसको कहा जाता है लाज़िम मलज़ूम, क्योंकि दोनों का वजूद, दोनों की बका, दोनों की तरक्की और खुशहाली जो है वो बाहमी ताल्लुक़ के नतीजे में है। अगर हम फ़र्द और मुआशरे के बाहमी ताल्लुक़ को समझना चाहते हैं तो अरस्तू का एक बहुत अहम एक कॉल है जो प्रवर्ब का दर्जा रखता है, मैन इज़ अ सोशल एनिमल, कि इंसान जो है वो मुआशरती हैवान है। अगरचे आज के दौर में कहा जाता है कि इंसान सिर्फ मुआशरती हैवान नहीं बल्कि सियासी हैवान है, लेकिन आज सियासी हैवान से भी पहले जो गिरदाना जानता है कि उसका मुआशरती हैवान होना जो है वो एक ऐसा तस्वर है जिससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। जब इंसान को कहा जाता है, जब अरस्तू ने कहा कि मुआशरती हैवान है, तो ये वाज़िया हो जाता है कि एक इंसान जो है वो अपने मुआशरे के बगैर जो है वो जिंदा नहीं रह सकता। अब मुआशरती हैवान से क्या मुराद है कि उसे अपनी ज़िंदगी की सरगर्मियों के लिहाज से जो है वो हर तरह के ऊपर जो है वो चाहे उसका तहफ़्फ़ुज़ करना हो, चाहे उनका नशो-नुमा करना हो, तो उसे दूसरों की मदद की ज़रूरत होती है, जिसको हम मुआशरा कहते हैं। तो इसे कहते हैं, अगर हम इंसान के पैदा होने से लेकर मरने तक उसकी ज़िंदगी की तमाम सरगर्मियों का अहाता करें या जायज़ा लें, तो भी हम इंसान कभी भी ज़िंदगी के किसी मरहले के ऊपर भी जाकर ये दावा नहीं कर सकता कि वो अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल या अपनी ज़रूरियात की तकमील या अपनी ताकत का कोई तसव्वुर जो है वो दूसरों की मदद के बगैर जो है वो मुकम्मल तौर पर उसको हासिल कर सकता है या उसमें कामयाब हो सकता है। तो इसे कहता है कि अगर फ़र्द के लिए देखा जाए, फ़र्द और मुआशरे का बाहमी ताल्लुक़ जो जैसे हमने कहा कि लाज़िम मौज़ू, इसको अगर हम दलाइल के साथ समझना चाहते हैं, विद द आर्गूमेंट तस्वर करता है, तो सबसे पहला तो तस्वर ये है कि इंसान की जो बका है, जो एक उसका ज़िंदा रहना है, उसकी ज़िंदगी के हवाले से जिस्मानी तौर पर, उसकी सोच और फ़िक्र के लिहाज से और उसकी अपनी सरगर्मियों के लिहाज से, तो उसकी बका का जो मानी और मफ़हूम है, ये मुआशरे के बगैर मुमकिन नहीं है। मैं सबसे पहले अगर हम उसकी ज़िंदगी के लिहाज से देख लें तो मैं जितनी भी मखलूक है, जितनी भी हमें देखते हैं, अपने हयात देखते हैं, जो चाहे वो जानवर हो या चरिंद परिंद हो या वो इसी तरह जो वो दीगर मखलूक़ात जो इस दुनिया के अंदर पाई जाती हैं, तो इसे कहते हैं कि हम उन तमाम के लिए नागुज़ीर तस्वर करते हैं कि वो एक ख़ास माहौल के तहत, लेकिन इंसान जब उन तमाम के मुकाबले में कमज़ोर तरीन है कि जो किसी दूसरे की मदद के बगैर जो है वो ज़िंदा ही नहीं रह सकता। मिसाल के तौर पर कि हमें जानवर जो है वो अपने वजूद को जंगल के अंदर जो है वो कायम रखने में कायम रह जाते हैं, महफूज रह जाते हैं, वो नशो-नुमा पा जाते हैं। इसी तरह दरख्त भी जो है वो जंगलों के अंदर बगैर किसी ख़ास निगहदाश्त के वो एक नेचुरल लॉ के तहत जो है वो ग्रोथ पा जाते हैं, तो सर्वाइवल वहाँ पर नेचर कर रही होती है। लेकिन यहाँ पर जो इंसान जो है जब वो पैदा होता है तो अपने तख्लीक के लिहाज से इस कदर कमज़ोर तस्वर किया जाता है कि अगर उसे किसी दूसरे की तोहफ़्फ़ुज़ हासिल ना, तो वो अपने वजूद को कायम नहीं रख सकता चंद घंटों से भी ज़्यादा, चंद लम्हों से भी ज़्यादा। तो इसे कहते हैं इंसान की जो सर्वाइवल है फ्रॉम द बर्थ जो है वो शुरू हो जाती है दूसरों के इन्हिसार करने पर। फिर इसकी ज़रूरियात की तकमील है, पैदा होने से लेकर जो वो आगे बढ़ता चला जाता है, उसकी ज़रूरियात की तकमील का जो दायरा कार है जो वसी होता चला जाता है, उसको दूसरों का इन्हिसार जो है वो बढ़ता चला जाता है। पैदा होने की ज़रूरियात कुछ और है और जो वो बढ़ता चला जाता है फिर उसे मुआशी तौर पर भी ज़रूरत है, उसे मुआशरती तौर पर भी ज़रूरत है। तो जो ज़िंदगी का उसका सरगर्मियों का दायरा कार बढ़ रहा है, उसे एक वसी इत्तेहाद की शिद्दत के साथ, चाहे उसने तालीम हासिल करनी है, चाहे उसने अपनी सोच और फ़िक्र का नशो-नुमा का इज़हार करना है, तो ये उस वक़्त तक मुमकिन है। और इससे बड़ी मिसाल और क्या हो सकती है कि फ़र्द के लिए मुआशरे को होने की ज़रूरत है कि इंसान की जो बेहतरीन ताकत तस्वर की जाती है कि वो क़ुव्वत रखता है अपना माफ़ी ज़मीर बयान करने के, दूसरों को समझाने को। ये माफ़ी ज़मीर का जो बयान करने का जो रास्ता है वो उसकी ज़बान देती है, और ज़बान जो है वो सीखने का अमल जो है वो उस वक़्त वो हासिल करता है। किसी ज़बान पर दस्तरस उसे उस वक़्त हासिल होती है जब मुख्तलिफ़ ज़बानों पर उसे दस्तरस उस वक़्त हासिल, जब मुख्तलिफ़ वो लोगों के साथ एक जो है वो कम्युनिकेशन करता है। तो एक बच्चा कहा जाता है कि जब इंग्लिश
گھرانے میں پیدا ہوتا ہے، انگریزی سیکھ رہا تھا، پنجابی کا بچہ پنجابی سیکھ رہا تھا، اور اگر اس کے اندر جو ہے وہ سکھانے والا عمل نہ ہو رہا اور وہ اس کی اپنی زندگی کو اس کے اوپر چھوڑ دیا جائے تو وہ کبھی کسی زبان کے دستر جو ہے وہ حاصل، تو اس طرح ایک تو بقا کی ضرورت ہے، پھر اس کے جو اشرف المخلوق ہونے کی جو صلاحیت ہے کہ وہ سوچنے سمجھنے فکر کرنے اور اپنا معافی ضمیر بیان کرنے رکھتا ہے، وہ بھی معاشرے کے بغیر اپنی سوچ اور فکر و نشو و نما کے لیے بھی اسے دیگر افراد کی ضرورت ہوتی ہے، چاہے وہ کتنا بھی عالم و فاضل کیوں نہ بن جائے، لیکن وہ دوسروں سے علم حاصل کرنے کا تصور جو ہے وہ نہیں، تو اس پیدا ہونے سے لے کر آپ یوں بھی زندگی کے سفر میں آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں، آپ کو ایسے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے جو آپ کے جو ہے وہ ترقی اور خوشحالی کے اندر آپ کی سوچ اور فکر اور معلومات کے لحاظ سے وہ کردار، اور اگر انسان سے اپنے آپ کو محروم کرے تو وہ کبھی جو ہے وہ دنیا کے جو حالات و واقعات ہیں یا اس کی سوچ اور فکر کے جو زاویہ ہے اس کے اندر وہ وسعت جو ہے وہ حاصل نہیں کرتے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ ایک ناگزیر عمل ہے کسی فرد کے لیے اپنی زندگی کو قائم رکھنے کے لیے، اپنی سوچ فکر عمل کو جو ہے وہ بہتر سے بہتر بنانے کے لیے کہ وہ دوسروں سے تعاون حاصل کرے اور دوسروں سے رہنمائی حاصل کرے، اور یہ اسی لیے ہر انسان ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے آگے بڑھتا ہے تو اپنی ضروریات کی تکمیل کے لیے، اسے اگر کھانے کی ضرورت ہے تو کوئی دوسرا پوری کرتا ہے، اسے صحت کے مسائل ہے تو وہ دوسروں سے مدد لیتا ہے، وہ تعلیم کی ضرورت ہے تو وہ دوسروں سے مدد حاصل کرتا ہے، وہ اپنی سوچ اور فکر کے اظہار کرنا چاہتا ہے تو اسے دوسروں سے مدد کی ضرورت ہے، تو ہر وقت انسان جو ہے وہ جو بھی سرگرمی سر انجام دے رہا ہوتا ہے وہ دوسروں کے ساتھ منسلک ہو کر رہا ہوتا ہے، وہ انفرادی طور پر جو ہے وہ کوئی عمل آج اگر دیکھ لیں چاہے وہ کتنا بھی طاقتور شخص کیوں نہ ہو، کیا وہ اپنی تمام ضروریات کی تکمیل جو ہے وہ اپنے وسائل سے کر سکتے، تو ایسا کرنا کسی انسان کے لیے ممکن نہیں۔ تو اسے کہا جاتا ہے کہ فرد اور معاشرہ جو ہے وہ لازم و ملزوم ہے، تو اسے کہتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ ایک انسان کی جو ترقی و خوشحالی کا جو دار و مدار ہے وہ ادب پر منحصر ہے۔ جب ہم کہتے ہیں کہ انسانی طاقت اور خوشحالی کا دار و مدار جو ہے وہ انہیریٹنس کے اوپر موجود ہے، یا ہم کہتے ہیں کہ انسان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ضروری ہے کہ جو ہے وہ ایک نسل جو ہے وہ دوسری نسل کو جو ہے وہ ایک اپنا پولیٹیکل سوشو اکنامک کلچر جو ہے وہ دے کر چلے جائے، تو کہتے ہیں انسانوں کا جو ارتقاء ہوتا ہے نسل در نسل جو ایک قومیں آگے بڑھتی ہیں وہ ایک انہیریٹنس کے تصور کے طرف، اور یہ انہیریٹنس جو ہے وہ فرد منتقل نہیں کرتا بلکہ معاشرہ منتقل کرتا ہے، تو ایسا کہتا ہے کہ اگر معاشرتی زندگی ختم ہو جائے تو پھر ایک انہیریٹنس اور ارتقاء کا جو عمل ہے وہ افراد کا جو ہے وہ ختم ہو کر جو اگر انسانی ارتقاء ختم ہو جائے تو انسان کو قائم رہنے کا کوئی تصور جو ہے وہ حاصل نہیں ہو سکتا۔ اس طرح کہتا ہے فرد اور معاشرہ جو ہے وہ دونوں جو ہے وہ اپنے لازم و ملزوم ہے، اگر ہم صرف ایک پیمانے پر اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لیں کہ آج کیا کوئی فرد جو ہے وہ اپنی ترقی خوشحالی اور ضروریات کا جو دائرہ کار ہے وہ اپنی صلاحیتوں کے تحت پایا تکمیل کا کوئی تصور جو ہے وہ قائم کر سکتے ہیں، تو ایسا ممکن نہیں ہے، اور کیسا کہتا ہے تو انسان اپنی ضروریات کی تکمیل کے جتنے ماخذ تلاش کرتا ہے یہ دراصل اس تعلق کو ظاہر کرتا ہے جو فرد اور معاشرے کا تعلق ہے۔ جب بھی کوئی فرد اپنی ضروریات کی تکمیل کسی بھی لحاظ سے جو چاہے وہ شخصیت کی تکمیل ہو یا مادی ضروریات کی تکمیل ہو یا وہ اپنی ترقی خوشحالی کا کوئی تصور کو جس سرگرمی سے اختیار کرتا ہے وہ اس کو ادراک ہوتا ہوگا کہ یہ سرگرمی جو ہے وہ از خود ترتیب نہیں دے رہا بلکہ دوسرے لوگوں کی مدد سے وہ ترتیب دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر جا کر ہمیں فرد اور معاشرے کے جو تصور ہے، اور اسی طرح کہا جائے گا کہ فرد کے لیے معاشرے کا ہونا ضروری ہے تو معاشرے کے لیے بھی فرد ناگزیر ہے، کہ معاشرہ افراد کا مجموعہ ہے، اور ایک اچھا معاشرہ اور ایک برا معاشرے کا جو تمیز ہے وہ دراصل متعین کرتی ہے کہ معاشرے کا کردار جو ہے وہ مثبت ہے یا معاشرے کا کردار جو ہے وہ منفی ہے، اور اگر معاشرے کا کردار منفی ہو جائے تو پھر یقینی بات ہے کہ انسانی ترقی خوشحالی کے تصورات جو ہے وہ ترویج نہیں پاتے اور اس کے نتائج جو لوگوں کے لیے مختلف منفی پیدا ہوتے ہیں۔ تو ایک اچھا معاشرہ اگر ہم تشکیل دینا جو ہے وہ ناگزیر سمجھتے ہیں کسی ترقی و خوشحالی کے قائم تصور کو حاصل کرنے کے لیے، تو وہاں پر اس کے لیے ناگزیر ہے کہ ایک فرد جو ہے وہ اس معاشرے کے اندر اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرے۔ تو یہ کہا جاتا ہے کہ فرد جتنا زیادہ خوبصورت اور اچھا ہوتا چلا جائے گا معاشرہ جو ہے وہ اتنا زیادہ اچھا ہوتا چلا جائے گا۔ جس طرح کہا جاتا ہے کہ مجھے ایک اچھی ماں دے دو میں آپ کو ایک اچھا معاشرہ، یہ اس تعلق کو عیاں کرتا ہے جو ایک معاشرے کے لیے ایک فرد جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرتا ہے۔ تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایک تصور جو دیا ہے وہ تصور یہ ہے کہ معاشرہ جو ہے وہ ایک کھیل کے میدان کی طرح ہے اور جو فرد ہے وہ اس کا کھلاڑی ہے۔ اب کھلاڑی جو ہے جب کھیل کے میدان میں اترتا ہے تو اس کا بہترین عمل وہی قرار پاتا ہے جو وہ معاشرے یعنی گراؤنڈ کے جو آداب ہے، جو طریقہ کار ہے، جو اصول و ضوابط ہے اس کے مطابق سر انجام دے۔ تو اس طرح کہتا ہے کہ ایک معاشرے کے لیے
فرد کا جو تصور ہے وہ یہ ہے کہ فرد اس کھیل کے میدان کے اندر اپنا جو ضابطۂ عمل ہے، اپنی سوچ اور فکر اور اپنی صلاحیتوں کا جو استعمال ہے وہ اس طرح کرے جو اس معاشرے کی اقدار، معاشرے کا اصول و ضوابط، معاشرے ایسا ایک بہترین معاشرہ جو ہے وہ ایک انسانی ترقی کے لیے ناگزیر اور ایک بہترین معاشرے کے لیے ایک اچھے انسان کا ضروری ہے۔ تو اس طرح کے مختلف پہلو سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ فرد اور معاشرہ جو ہے وہ آج کے دور میں لازم و ملزوم ہے، نہ صرف آج کے دور میں بلکہ ہمیشہ تھے، ہمیشہ ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔